کے کونسل جنرل پاکستان جاتا ہے، میں کچھ امید کہتا ہوں مارکیٹ صبح کو تحریک آزادی کے رہنما کا اظہار اور دلی مبارک باد پیش کرتا ہوں. Their foresight in adoption of historic Pakistan resolution. اپنے ارادہ قومی شخص ان کو نوبلات کے حوی ہوئے یہاں ہے. تو مجھ سے بات یہ ہے کہ ملک کی ترقی کا تقاضا ہے کہ ہم جب جان ہو کے آپس میں ایمان و اتحاد کے ساتھ وہ تمام فرمودات جو ہمارے ملک کو جیتنے کی کوشش کریں.